अस्सलामु अलैकुम। घूमती चाय फॉरेन फंडिंग केस में नियाजी को सज़ा करवाए, अडियाला जेल पहुंचाए, तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाए और तहरीक इंसाफ का धड़म तख्ता कराए। ये जनाब आज की घूमती चाय है। और इसके साथ आप भी नारा बनाएं कि घूमती चाय और क्या कर सकती है। और इसके साथ जो हम खा रहे हैं वो ये है जी, ये एक मेरा है और दो आपके हैं, ठीक है ना जी। ये केक पीस है मीठा वाला केक पीस, ठीक है जी। ये और घूमती चाय जनाब आपकी ये है। तो जी, तो आपने देखा कि घूमती चाय वाला, अब उसके बाद की जो डेवलपमेंट है ना वो मैंने काफ़ी देर पहले बनाई थी। उसके बाद की ये डेवलपमेंट है कि एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है, उसके ऊपर हम कानूनी टीवी की तरफ से और जस्टिस पार्टी की तरफ से और आप लोगों की तरफ से अफसोस का इजहार करते हैं, जिसमें कोर कमांडर कोयटा जनरल सरफराज और उसके साथी 6 साथी हेलीकॉप्टर में बलूचिस्तान के जो सैलाब ज़दगान हैं उनकी इमदाद के लिए वो सर्विस दे रहे थे। तो इसी दौरान जनाब उनका 7 घंटे हो गए, उनका राब्ता जो है वो कंट्रोल टावर से ख़त्म हो गया है। DGISPR ने हमें ये बताया है कि उनका ख़त्म हो गया है। लोग फेसबुक पे तो सारे यही कह रहे हैं कि जी वो शहीद हो गए हैं और अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे, लेकिन अभी भी मुकम्मल जो है वो मैं देख रहा हूँ तो वो अभी उन्होंने मुकम्मल ये नहीं बताया, लेकिन अभी लापता है। लेकिन 7 घंटे 6 घंटे 7 घंटे गुजर गए हैं, ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अल्लाह ताला उनकी, हम तो कहते हैं सेहत से वो बराम सेहत से हमें मिल जाए, ठीक है जी। हम तो फ़िलहाल तो ये दुआ कर रहे हैं। तो बाकी जो है वो ये इस वक्त रात के 2 बज गए हैं, तो अभी तक वो यही कह रहे हैं कि हेलीकॉप्टर का एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता मुनक़ते, ठीक है जी। हेलीकॉप्टर लसबेला में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन में मसरूफ़ था ISPR, ठीक है। तो अभी तक तो वो उनका नहीं पता चला जी। कोर कमांडर 12 कोर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज सवार थे और उनके साथ 6 बंदे और थे, ठीक है जी। बड़ा अफसोस हुआ, वाकई अफसोस वाला वाक़या। हेलीकॉप्टर में DG पाकिस्तान कोस्ट गार्ड मेजर जनरल अमजद भी थे। ये दूसरे जनरल हैं मेजर जनरल अमजद। ओए होए, बहुत बहुत नुकसान हुआ है सर जी, बहुत नुकसान हुआ है, ठीक है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे। अब आए जी, कुछ लोगों ने जो हमें ये मैसेज भेजे हैं ना, उनका हमने ये शुक्रिया अदा करना होता है। और उन्होंने वीडियो भी, हमारा कानूनी टीवी भी पसंद करते हैं, वीडियो भी पसंद करते हैं। तो ये कुछ दोस्तों के फ़ोन आए थे, जिनका फ़ोन आता है, मैसेज आता है, खैर खैरियत पूछ रहे होते हैं और हमें दुआएं दे रहे होते हैं। कोई भी हो, मैं फिर उनका नाम जो है ना वो शामिल कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं अपने मेरे प्रोफेसर जिनसे मैं इंग्लिश पढ़ा करता था मैट्रिक में प्रोफेसर अमीर हुसैन साहब, उनको सलाम। मेरे उस्ताद हैं, उन्होंने आज मुझे फ़ोन किया है कि मैं अगले महीने लाहौर आऊँगा, मियाँ वाली पिपला से, जहाँ का ये स्पीकर है ना, ये सिप्तैन नियाज़ी, बिल्कुल उसके पड़ोस में रहते हैं, मियाँ वाली पिपला से। तो उनको हम सलाम पेश करते हैं। बाकी सैफुल्ला तलगंग से उनको सलाम है जी। फ़िदा मोहम्मद साहब रावलपिंडी से, आसिफ हमीद गार्डन टाउन लाहौर से, ये मेरे दोस्त भी हैं और मैं इनका फ़ोन नहीं उठा सका, मैं माज़रत करता हूँ आसिफ हमीद साहब, लेकिन हम आपको सलाम पेश करते हैं। कल इंशाअल्लाह ताला आपको हम खुशखबरी सुनाएंगे, ठीक है जी। और हाजी रऊफ़ साहब दुबई से कहते जी तुसी साडा ना फ़ोन सुनते हो ना आवाज़ सुनते हो। मैं कहा भाई सुनता तो हाँ, मैंने जितना मौका मिलता है तो मैं सुनता। और अकरम दुरानी साहब डेनमार्क से, ये हमें मेरे बड़े बड़े भाइयों की तरह हैं, बहुत मुझे समझाते हैं, कोई गलत वीडियो हो तो वो बताते हैं, सारा कुछ ये बता देते हैं। सदाकत अली लाहौर से, वो कहते हैं जी बिजली के बिलों का कुछ करें, लोग तबाह बर्बाद हो गए हैं। बिल्कुल जी, मैंने भी आज बिल जमा कराया, मैंने पता 53,000 का बिलों का में बहुत ज़्यादती हो रही है। उस्मान मीर साहब, ये साउथ अफ्रीका से, ज़ीशान भट्ट साहब बहरैन से, और जाहिद नज़ीर साहब गुजरावाला से, अरशद सुल्तान चिश्तिया से, ये हमेशा नौजवान यंग बंदा है और ये अपने आप को डिसेबल कहता है, लेकिन हम नहीं कहते, हम इसको भी सलाम पेश करते हैं।
ٹھیک ہے ارشد سلطان بیٹا. اچھا جی آگے جی خان محمد قریشی گلگت سے، انہوں نے کہا جی میں نے آنا ہے، کارڈ بھی انہوں نے سمارٹ کارڈ بنوایا ہے جسٹس پارٹی کا. میں نے کہا جی آئیں، آپ کو انشاءاللہ کھانا بھی کھلائیں گے اور آپ کو کارڈ بھی دیں گے. جو بھی کارڈ آپ دیتے ہیں نا ہفتے کے اندر اندر بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور پروفیسر عمران شاہ صاحب لاہور سے، ان کا بھی ہے. سرفراز منہاج صاحب، ان کا بھی میں فون نہیں سن سکا، صرف ان کو میں سلام بھیج رہا ہوں. اچھا جی جہازیب سفیان یو کے سے، ان کا بھی میں نے فون نہیں سنا لیکن ان کا وائس میسج آیا تھا بڑا اچھا. تو یہ کہہ رہے تھے جی زیادہ خوشیاں نہ مناؤ، کوئی کم غلط بھی ہو سکتا ہے. جڑا عمران خان دا سویرے فارن فنڈنگ کیس ہے نا، وہ کم غلط بھی ہو سکتا ہے، زیادہ خوشیاں نہ مناؤ، یہ انہوں نے مجھے کہا جی یو کے سے. اور راجہ فیصل یہ ساؤتھ افریقہ سے، ان کو بھی سلام. ایم صدیق بحرین سے، یوسف بٹ کویت سے، اور اب لاہور میں ہیں، ہمارے دوست ہیں. تو بٹ صاحب تھینک یو، آپ ہمارے لیے اتنا بڑا گفٹ پورا میرے لیے جی وہ ڈریس لے کے آئے ہیں. وہ جو کالا ڈریس نہیں ہوتا یہ وکیلوں والا، یہ ان کو میں نے منع کیا، یہ انہوں نے کہا جی کہ میں لازمی لاؤں گا تو آپ ناپ دے دیں، نہیں تو کام خراب ہو جائے گا، تو لازمی میں لاؤں گا. ٹھیک ہے جی بٹ صاحب کا بہت بہت شکریہ. پترس سلکھن سویڈن سے، انشاءاللہ میں جی 2-4 دنوں میں سویڈن پہنچ رہا ہوں آپ کے پاس پترس سلکھن صاحب، تو آپ تیار رہیں. ٹھیک ہے جی. اور بھی ارد گرد کے ناروے والے اور اسپین والے اور جرمنی والے اور اٹلی فرانس، یہ ساری جگہ پہ میں نے جانا ہے انشاءاللہ تعالی، یہ اگست اسی مہینے میں. اچھا جی ظہور احمد چمناک مانسیرا سے، انہوں نے بھی سلام بھیجا ہے. سلطان احمد بکر، یہ میرے علاقہ ہے بکر میاں والی کے، انہوں نے بھی سلام بھیجا ہے. بشارت لاہور سے پی جے پی کے ممبر ہیں ہمارے جسٹس پارٹی کے. اور طاہر محمود صاحب جسٹس پارٹی کے ممبر ہیں. کریم بلاک میں ان کی بڑی مارکیٹ ہے کپڑے کی، یہ ساری یہ شرٹیں وغیرہ وہ ہمیں گفٹ دیتے ہیں، یہ شرٹیں. اور انہوں نے کہا تھا کہ جی اسلام آباد جائیں گے تو میں گاڑی لے کے آؤں گا، پٹرول یہ وہ سارا کچھ میں کروں گا. تھینک یو جی. وہ پروگرام ہوں کینسل ہو گیا سی تے جمعرات دا رکھیا سی نا، لیکن اللہ نے عزت رکھ لئی، ہوں اللہ کرے سویرے پھر عزت رکھی جائے. ٹھیک ہے جی. اس تو بعد میاں افتخار احمد فیصل آباد سے اور راؤ سرفراز لودرا سے، یہ میرے میاں والی کے پرانے دوست ہیں، بھائی ہیں، چھوٹے بھائی ہیں، اور ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. یہ میری ویڈیو ایک آج کل وائرل ہوئی ہے، عمران نے جو مذہب کے حوالے سے باتیں کی ہیں نا، تو میں نے اس کے اوپر تنقید کی ہے کہ اس نے یہ مذہب کے حوالے سے جو کلیم کیے ہیں کہ اللہ مجھے سمجھاتا ہے اور سکھاتا ہے، اور یہ خاتم النبیین، یہ ساری ایسی باتوں پہ میں نے بنائی ہے، تو وہ ملین میں چلی گئی ہے، ملین میں. تو اس حوالے سے انہوں نے سلام بھیجا ہے. تو باقی جناب یہ کچھ نام تھے میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. اب اہم خبر آپ کو ایک اور میں بتانا چاہتا ہوں، یہ گرم ہے، یہ گرم کر کے میں کھا رہا ہوں، وہ زکام لگا ہوا ہے نا. بسم اللہ. بات یہ ہے کہ اسلام آباد میں افواہیں گرم ہیں. ہمارے جو نمائندے ہیں نا قانونی ٹی وی کے، جن کو ہم نے پریس کارڈ جاری کیے ہوئے ہیں، وہ افواہیں کہتے جی اڑی ہوئی ہیں کہ عمران خان بھاگنا چاہتا ہے، بھاگ رہا ہے، بھاگنے کا پروگرام بنایا ہوا ہے. صبح 10 بجے سے پہلے افواہیں ہیں، یہ افواہیں ہیں. ٹھیک ہے نا جی. سوشل میڈیا پہ بھی چل رہی ہیں کہ وہ یو کے بھاگنا چاہتا ہے. اب دیکھیں کیا ہوگا. حالات بہت خطرناک ہیں، پارٹی کے اوپر پابندی لگ سکتی ہے. ابھی میں ان کے صابر شاکر جو ہے ان کو سن رہا تھا، انہوں نے عمران کو مشورہ دیا ہے کہ پارٹی کے سارے عہدے مستعفی ہو جائیں، اسمبلیاں آپ کی خالی ہو جائیں گی، اور نئی پارٹی کا نام لکھ کے تو نئی پارٹی رجسٹر کروائیں. لیکن اس کا یہ جو مرضی کرواتے رہیں، یہ اگر فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے نا تو وہ جو ہے نا، وہ میں دیکھ رہا ہوں نذیر چوہان کو گرفتار کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی عمران نیازی میرے نال زیادتی کر رہے ہیں، میرا قصور تو بتاؤ. وہ اس کو زبردستی پکڑ کے لے کے جا رہے ہیں. دکھاؤں آپ کو. چلا گیا. تو افواہیں گرم ہیں کہ پنکی پینی اور
عمران نیازی یہ بھاگنا چاہ رہے ہیں تو ان کا نام ECL پہ ڈالا جائے. ویسے تو ڈالا جائے، سب کا نام ECL پہ ڈالا جائے. آپ یقین کریں انتہائی بزدل آدمی ہے عمران خان. اس کی مثالیں کئی دفعہ میں آپ کو دے چکا ہوں. ادھر زمان پارک لاہور میں پولیس نے ایسے ریڈ کیے چھوٹی سی بات پہ. 3 بہنیں اس کی بیٹھی ہوئی تھیں اور ایک یہ بیٹھا ہوا تھا. تو پولیس والے اندر آ گئے، اس کو گرفتار کرنا چاہتے تھے. کہتے جی میں ذرا پانی پی کے آنا. باہر گئے، 10 فٹ دیا 2 دیواروں پھلان کے نس گئے اپنی بہنوں نو کلا چھڈ کے. یہ اتنا غیرت والا ہے. یہ اس نے خود بتایا ہے، میں نے نہیں بتایا، یہ اس نے خود بتایا ہے. ٹھیک ہے دوستو، تو یہ گرما آپ کھائیں. یہ بہت میٹھا ہے. 2 بجے کے میں جاگ رہا ہوں، 2 بجے. ٹھیک ہے، کوئی مزید خبر ہوگی تو انشاءاللہ آپ کو اطلاع کریں گے. قانونی ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اچھی خبریں دیں گے، اچھی خبریں دیں گے.